الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق صلى الله عليه وسلم على النبي الامي المكي المدني القرشي الهاشمي البطحي الابتحي التهم الدافع جيشات الباطل والدامع وصولات الاضاليل المعلن الحق بالحق ابي القاسم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المجتنبين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وسخاوتهم وشجاعتهم وعظمتهم وهيبتهم وجلالهم وجمالهم وكمالهم وآلهم أجمعين من ليلنا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال أمير المؤمنين إمام المتقين غالب على كل غالب علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد الاسلام هو التسليم والتسليم هو التصديق والتصديق هو اليقين واليقين هو المعرفة والمعرفة هو الأداء والأداء هو العمل صلوات بيد محمد اللهم صل على محمد ماتم داران حسینی عزاد علان شہیدان کربلا علی اکبر کے ماتمی نوجوانوں برادران انسانی و ایمانی وقت بہت محدود ہے ذکر لامحدود ہے جناب امیر کے ذکر کی دولت ہے دامن وقت کی غربت ہے اب اس بیچ سے مجھے گزرنا ہے جو شخصیات ہیں اس میں حجت الاسلام والمسلمین مولانا شمشیر صاحب قبلہ فرانس میں تبلیغ کرتے ہیں جناب مولانا قبلہ کا بہادر مہدی صاحب حجت الاسلام والمسلمین مولانا مناظر صاحب موجود ہیں جعفر بھائی موجود ہیں شاداب بھائی نیاب بھائی تمام حضرات بڑا ہم ہیں ابو ذر بھائی جو ہمیشہ مجالس کو اور عزاداری کو منظر میں لاتے ہیں اور خود پس منظر میں رہتے ہیں گراف ایجنسی کے ذریعے سے ہمارا بڑا اہم مجمع ہے یہ میری آواز کا پھیلاؤ اس گراف ایجنسی کے ذریعے جہاں تک ہے بہت صاف لفظوں میں میں اس وقت چونکہ رات کے 12 سے زیادہ بج چکے ہیں یہ صرف آپ کا حوصلہ ہے کہ آپ ابھی جلوس میں رہے نوچندی کے جلوس میں رہے ایک مجلس مکمل آل جناب مولانا قبلہ کعبہ حجۃ الاسلام والمسلمین شیخ حیدر نقوی صاحب کی آپ نے سماعت فرمائے اور پھر اس کے بعد مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں دنیا میں کسی قوم کے پاس میں یہ دولت نہیں ہے یہ سرمایہ نہیں ہے اور یہ بیدار دنیا میں کسی بھی ایک موضوع پہ ایک گھنٹے آدمی بیٹھ سکتا ہے دوبارہ پھر اس کو بٹھائیے وہ نہیں بیٹھے گا کسی بھی مذہب میں نہیں ہوگا مگر ہمارے یہاں ایک امام باڑے سے دوسرے امام باڑے میں ایک مجلس سے دوسری مجلس میں لیکن مجھے پھر بھی یہ احساس ہے میں بہت کم وقتوں میں آپ سے بات کروں گا اور صرف دو لفظ مجھے پڑھنے ہیں اب وہ چاہے آدھا گھنٹے میں ختم ہو جائے چاہے دو گھنٹے میں مگر پڑھنے دو ہی لفظ ہیں صلوات بھیجے محمد دین کیا ہے اسلام کیا ہے مولا کائنات نے 6 لفظ بیان کیے ہیں میں ان کو 2 لفظوں میں آپ کے سامنے وضاحت کر دوں الاسلام و تسلیم و تسلیم و تصدیق و تصدیق والیقین والیقین والمعرفت والمعرفت والادا والادا والعمل اسلام تسلیم کے بغیر نہیں آئے گا تسلیم تصدیق کے بغیر نہیں آئے گی تصدیق یقین کے بغیر نہیں اور یقین معرفت کے بغیر نہیں معرفت فرائض کی ادائیگی کے بغیر نہیں اور فرائض کی ادائیگی عمل کے بغیر نہیں یہ 6 لفظ ہیں مگر 2 لفظوں میں معاملہ ہے جعفر بھائی سنیں 6 لفظ ہیں مگر 2 لفظوں میں سمٹ گئے اسلام تسلیم سے شروع ہوا عمل پہ مکمل ہوا پھر کہہ رہا ہوں لفظ 2 ہیں اسلام تسلیم سے شروع ہوا عمل پہ مکمل ہوا پھر کہہ رہا ہوں لفظ 2 ہیں اسلام تسلیم سے شروع ہوا عمل پہ مکمل ہوا تسلیم کیا ہے عمل کیا ہے اسلام ذوالعشیرہ سے شروع ہوا غدیر پہ مکمل ہوا ذوالعشیرہ تسلیم ہے غدیر عمل ہے صلوات بھیجے محمد والا ہے نا اچھا ذوالعشیرہ کیا ہے اللہ جبریل کو آیت دیتا ہے کہ جبریل آیت لے کے جاؤ اور رسول اللہ کے پاس میں اوقد ونظر عشیرتک الاقربین جگہ جگہ بلا بلا کے لوگوں کو کھٹکھٹا کھٹکھٹا کے دروازہ بلاؤ اور اس کے بعد میں قولو لا الہ الا اللہ تفلحوا اللہ ایک ہے میں اس کا رسول ہوں رسول اللہ سب کو بلا کے لاتے ہیں مگر ایسے نہیں بلا کے لاتے آیت محمد کے پاس آتی ہے محمد ابو طالب کے پاس جاتے ہیں چار ابو طالب آیت محمد کے پاس جبریل لے کے آئے آیت ابو طالب کے پاس محمد لے کے گئے سمجھے آپ فرق کیا ہے جس کے پاس جبریل آیت لائے اسے محمد کہتے ہیں جس کے پاس محمد آیت لائے اسے ابو طالب کہتے ہیں نعرہ حیدری حضرت ابو طالب نے کہا بیٹے کیا بات ہے کہا اللہ نے کہا ہے کہ اپنے دین کا آغاز کرو دیکھیے رسول اللہ جب تک چپ تھے تب تک کوئی جھگڑا نہیں تھا امین بھی تھے اور صادق بھی تھے جس دن کہا اللہ ایک ہے وہیں سے جھگڑا شروع ہو گیا آپ بات سمجھ گئے جس دن صاحب کی بات شروع ہوتی ہے وہیں سے لڑائی شروع ہو جاتی ہے
ابو طالب نے کہا کوئی بات نہیں میرے لال، اے میرے سید، اے میرے سردار، اے میرے بھتیجے، اے میرے لال، اے میرے نونہال، اے میرے آقا، اے میرے رسول، آپ بتائیے کیا چاہتے ہیں؟ کہا میرا مشن اور میرا ویژن، کہا بالکل آج سے گھر میرا ہوگا، آج سے گھر میرا ہوگا، دین تمہارا ہوگا، خون میرا ہوگا، پسینہ تمہارا ہوگا، اولاد میری ہوگی، اولاد میری ہوگی، تعمیر کی بنیاد تمہاری ہوگی، اے محمد سب کو بلاتا ہوں، اور سب کو بلایا، پہلے کھلایا بعد میں سنایا، لوگ تین دن کھا کے چلے گئے، تب سے 1500 سال ہو گئے ہم نے ہمیشہ یہی کیا، مگر دودھ کا جلا ہوا چھاج بھی پھوک پھوک کے پیتا ہے، حضرت ابو طالب نے پہلے کھلایا بعد میں سنایا، مجمع چلا گیا، اب ہم پہلے سناتے ہیں بعد میں کھلاتے ہیں، سلوات بھیجتے آئیے محمد والے محمد پر، لوگ ماتم کر کے آئے ہیں، محنت کر کے آئے ہیں، مجلس میں برابر سنتے آئے ہیں، رات کے 12 بج چکے ہیں، مجھے کم سے کم اس طرح کی مجلس تو پڑھنی ہے کہ آپ حضرات کم سے کم تکن کا احساس نہ ہو، یہ چھوٹے چھوٹے بچے، بچوں کہاں ادھر کہاں ایک ساتھ بیٹھو، ادھر آؤ، یہاں بچے میرا مستقبل ہیں، یہ دیکھیے میری قوم کا، نہ میں یوتھ کے لیے نہیں، میں بچوں کے لیے مجلس پڑھتا ہوں، صلوات بھیجے محمد والے محمد پر، آؤ بچو، آؤ بچو، آؤ آؤ آؤ، شاباش شاباش شاباش، صرف دو لفظ پڑھیں گے بچو، صرف دو لفظ پڑھیں گے، اور تم لوگوں کے لیے آئیے، میں کیا عرض کر رہا ہوں، دین کیا ہے، صرف دو لفظ ہے، اسلام کیا ہے، صرف دو لفظ ہیں، تسلیم، عمل، ذوالعشیرہ، غدیر، ذوالعشیرہ کیا ہے، سب کو بلایا، فرش بچھایا، دیکھیے بکروں کی چاپیں کھلائیں، تندور کی روٹی کھلائی، حضرت ابو طالب نے یہی تو کیا بھائی، آپ یہ بتائیے بنو میاں کے بھوکے ہیں، خاندانی بھوکے، خاندانی بھوکے، بنو امیہ کو آتا کیا تھا، مجھے بتائیے آتا کیا تھا، پورے بنو امیہ کی 1500 سال کی تاریخ گواہ ہے، انہیں صرف دو کام آتے تھے، یا کھانا یا بھاگنا، آٹے کی بوری کو دیکھ کے یہ بتوں کے سامنے سجدے میں جھک جاتے تھے، اور میدان میں پہاڑ کی چوٹی کو دیکھ کے یہ اپنی ریس پکڑ لیا کرتے تھے، یہ دو ہی کام جانتے تھے، یا کھانا یا بھاگنا، حضرت ابو طالب کے دسترخوان سے جیسے ہی تندور کی روٹیوں کی خوشبو بڑھتی تھی، بنو امیہ کے شکم کے جہنم بڑی تیز دکل بلانے لگتے تھے کہ چلا جائے چلا جائے چلا جائے، آپ نے دیکھا، مگر پہلی تبلیغ کا معیار یہ ہوا کہ جب بھی آیت آئے فرش بچھاؤ، لوگوں کو بلاؤ، دعوت کھلاؤ، پیغام سناؤ، آج 1500 سال کے بعد انہیں لوگوں نے حسین کی بغاوت میں تبلیغ کا انداز بدل دیا، تبلیغ کرنا ہے بستر اٹھاؤ، لوٹا دباؤ، تسبیح لو، سرما لگاؤ، گھر گھر جاؤ، چوراہے پہ چوراہے چوراہے تبلیغ ہو رہی ہے، اب آپ سمجھے، ایک تبلیغ اسلام کی، پہلی تبلیغ جو قرآن میں محفوظ ہے ذوالعشیرہ کی، آیت آتی ہے، جبریل لے کے آتے ہیں، محمد ابو طالب کے پاس جاتے ہیں، ابو طالب فرش بچھاتے ہیں، دعوت کھلاتے ہیں، تبلیغ کا پہلا معیار یہ قائم ہوا کہ تبلیغ چوراہے پہ نہیں ہوتی ہے، فرش بچھا کے ہوتی ہے، اب آپ سمجھے اگر تبلیغ کے دو معیار نظر آئیں تو دیکھ لو ابو طالب والا کون ہے، طالبان والا کون ہے، یہ دیکھو تبلیغ فرش پہ ہو رہی ہے یا چوراہے پہ ہو رہی ہے، صلوات بھیجے محمد والا، سمجھے آپ، فرش ایسا بچھانے والے اور ہیں، بستر لے کے دوڑانے والے اور ہیں، اب آپ سے میں عرض کر رہا ہوں، دیکھیں یہ کیا ہے، صرف دو لفظوں میں مجھے مجلس پڑھنی ہے بچوں، یاد رکھنا، دیکھیں دین کیا ہے، اب آپ کہیں گے کہ اسلام جب دو لفظوں میں ہے، ذوالعشیرہ کے بعد غدیر پہ مکمل ہو گیا، تو اب جھگڑا کس بات کا ہے، جھگڑا اسی بات کا ہے کہ جو چیز مکمل ہو گئی وہ پھر سے دوسری ہوگی، اس میں امینڈمنٹ نہیں ہوگا، دیکھیں ایک مجلس مکمل ہو گئی، ابھی قبلہ نے پڑھی بہت اچھی مجلس پڑھی، اب یہ دوسری مجلس ہے، آپ یہ نہ کہیے گا کہ وہی مولانا نے فضائل چھوڑ دیا تھا، مصائب میں نے پڑھا، نہیں میں پوری پڑھ رہا ہوں، اور انہوں نے پوری پڑھی، فضائل بھی پڑھے مصائب بھی پڑھے، اب جو دوسری ہوگی وہ دوسری ہوگی، ہم یہی تو کہہ رہے ہیں، غدیر میں اسلام مکمل ہو گیا، اسلام کی ہسٹری غدیر میں مکمل ہو گئی، علی کے زمانے میں مکمل ہو گئی، اب اس کے بعد جو چلے گی وہ مسلمانوں کی تاریخ چلے گی، بادشاہوں کی تاریخ چلے گی، اورنگزیب کی تاریخ چلے گی، جلال الدین اکبر کی تاریخ چلے گی، اسلام کی تاریخ نہیں ہوگی، جو غدیر تک ہے وہ اسلام، جو غدیر کے بعد شروع ہوا وہ مسلمان، اب آپ کہیں گے جھگڑا کس بات کا، اسلام کو اسلام رہنے دیے، مسلمان کو مسلمان رہنے دیے، میں نے کہا اگر اپنی جگہ اسلام اسلام رہتا، مسلمان مسلمان رہتا تو ہم رہتے، آپ آپ رہتے، لکم دینکم ولی دین، جھگڑا کس بات کا ہوا، کا ملاوٹ، جھگڑا ہوتا ہے بچوں ملاوٹ، رات کے 12:30 بجے دیکھو ایسے ہی مجلس پڑھی جاتی ہے، ملاوٹ کس بات کی، ہم نے نئے شہر میں جب کالونی بنائی اور کالونی میں جب گھر بنایا تو ہم کو ضرورت ہوئی کہ ہمارے شاداب بھائی آئیں گے، ہمارے مناظر بھائی آئیں گے، حیدر مہدی بھائی آئیں گے، شمشیر بھائی آئیں گے، تو ہم لوگوں کو چائے پلائیں گے، تو سب سے پہلے ضرورت ہوئی گھوسی،
घुसियाना था नहीं। किसी ने कहा आपके घर का जो मोड़ है उसकी तीसरी गली के दूसरे घर पे जो पहला छप्पर है जिसमें तीन भैंसे बंधी हैं वो सही घोसी है, उससे आप दूध लीजिए। हमने कहा ठीक है साहब दूध लेते हैं। तो पहले दिन तो जरा सा ठीक ठाक था, मगर थोड़ा सा दो एक घूंट उसमें पानी मिल गया था। अगले महीने मालूम हुआ कि 1 किलो में 3 पाव दूध 1 पाव पानी। मेहमान आए, थोड़ा सा मामला शुरू हो गया कि सरकार पता नहीं चलता ये आपके घर की चाय है या जौनपुर स्टेशन की चाय है। स्टेशन की चाय और घर की चाय में फर्क होता है, ऐसी तो हम बाहर पी लेते। साहब आप कैसी बात कर रहे हैं, आपका कम से कम अच्छी चाय तो मिले। अब मालूम यह हुआ दूसरा तीसरा महीना और गुजरा, साहब पता चला कि एक और उसमें अब तो आधा दूध आधा पानी। और एक दिन जरा सा ज्यादा हमने अंजुमन पूरी बुला ली, और जो अंजुमन बुला ली तो काशिफ साहब अंजुमन लेके आए, हमारे काशिफ भाई अगर हो तो देखिए आप, वो बड़े दूर से ककरौली से आए हैं भाई, मुजफ्फरनगर से आए। तो हमने कहा जरा अच्छी चाय हो, तो उस दिन तो पता चला कि पानी पानी है, दूध रहा नहीं। अब हमने भी आस्तीन चढ़ाई, जब ज्यादा बेइज्जती हो गई और घोसी से गए, हमने कहा कि अब खबरदार, अब कल से तुमसे तो हम दूध लेंगे नहीं, अब कल से तुम्हारी लड़ाई खत्म, आज से हमारा लड़ाई शुरू, ताल्लुक खत्म। का क्या हुआ, मैंने कहा ऐसे दूध का दूध अलग, पानी का पानी अलग, समझे आप। गदीर के बाद से ये मिलावट, वो मिलावट, मुलुकियत की मिलावट, तख्त की मिलावट, सल्तनत की मिलावट, समझे आप। जुमे की नमाज बुध के दिन हो गई, मिलावट नंबर 3। सुबह की नमाज 4 रकात हो गई, मिलावट नंबर 4। समझे आप, मिलावट पे मिलावट, मिलावट पे मिलावट, मिलावट पे मिलावट। अरे कितनी मिलावट बर्दाश्त करता है जहरा का लाल। हुसैन ने 10 मुहर्रम से नक्सली ने कहा बस खत्म, अब कल जंग होगी, दूध का दूध अलग, पानी का पानी अलग। सलावत भेजे, सुन लीजिए, मतलब की तशरीह कर दूं। पुरखो मेरे हुसैन ने कैसा बदल दिया, नजरें वही रही, नजरिया बदल दिया। इमाम हुसैन ने कहा कल जंग होगी, दूध का दूध अलग, पानी का पानी अलग। मैं कहूंगा मौला दूध का दूध अलग अलग, पानी का पानी अलग, कैसे करेंगे, दूध अलग हो जाए पानी अलग हो जाए। देखिए अगर आप यहीं पे करना हो और घोसे को बुला के कहिए दूध का दूध अलग पानी का पानी अलग, तो आपको बल्ब जलाना पड़ेगा, रोशनी जलानी पड़ेगी, ताकि उसमें से जितना दूध हो वो साफ से निकल आए। इमाम हुसैन ने कहा चराग बुझा के हुर की शक्ल में जितना असली दूध है निकाल लूंगा। सलावत भेजे मोहम्मद, आइए सरकार। सरकार आपकी मजलिस की सप्लीमेंट्री है ये, सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। इब्ला मौलाना शिकोह साहब ने बड़ी मियारी मजलिस पढ़ी, लेकिन मैं उसके बाद में, आप मुझे बताइए 12:30 बजे रात में इसी रात इसी लहजे की तो मजलिस हो सकती है, तो आप बताइए। इस्लाम दो लफ्जों का नाम है, इस्लाम दो लफ्जों का नाम है, जुलशीरा से गदीर तक का मामला चला। थोड़ा इसी गदीर को हम आगे बढ़ा दें, इसलिए कि जो गदीर है वही करबला है, ये मुहर्रम जो है वो करबला नहीं है, गदीर है। अरे मैं बड़ी बात कह रहा हूँ, ये मुहर्रम इमाम भाड़ों में गदीर है। अगर मुहर्रम को तुमने हल्का समझा तो फिर गदीर पे असर पड़ेगा। अरे मैं क्या कह रहा हूं, सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अगर आजादारी को सबूत किया, काशिफ साहब तशरीफ ले, अरे हमारे नवाब खान सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद, हमारे मकबूल तरीन नवा खान, और पूरी दुनिया में जहाँ ज़दारी होती है वहाँ काशिफ साहब सुने जाते हैं। अब ये आ गए बच्चों, में क्या अर्ज कर रहा था, 15 मिनट हो गए, 15 मिनट और पढ़ लूँ, लेकिन दो ही लफ्ज़ पढ़ूंगा। देखिए इस्लाम किस चीज़ का नाम है, देखिए अजीब गरीब, जुलशीरा से चला मैं, गदीर से होते हुए करबला तक पहुँचा, तो इस्लाम जुलशीरा से चलता है, करबला में आके फैसला हो जाता है। इस्लाम, बच्चों एक बात बताऊँ तुमसे, मैं पूछना चाहता हूँ, इस्लाम कोई हाथी नहीं है जो झूमता हुआ आ जाए, हालांकि 3 महीने के बाद आएंगे लोग। इस्लाम साइकिल नहीं है जो चलती हुई आ जाए, इस्लाम कमल का फूल नहीं है जो तैरता हुआ आ जाए, इस्लाम घोड़ा नहीं है जो दौड़ता हुआ आ जाए, इस्लाम हवाई जहाज नहीं है जो उड़ता हुआ आ जाए, इस्लाम शिप नहीं है जो पानी में चली जाए, समझे आप, इस्लाम मछली नहीं है जो तैरती हुई आ जाए, इस्लाम आदमी नहीं जो टहलता हुआ आ जाए। इस्लाम है क्या बच्चों, पता है इस्लाम है कानून। क्या है कानून, देखिए बच्चे बिल्कुल क्लासरूम अब चल गया मेरा, और ये बच्चे इन्हीं के लिए मैं पढ़ रहा हूँ, वो एक बच्चा उतनी दूर, बच्चे यहाँ जाओ, शाबाश बच्चों के, यहाँ आओ, यहाँ शाबाश आ जाओ, यही तो हमारा मुस्तकबिल है, यही बच्चों को तैयार करना, यहाँ यहाँ आओ। अभी देखिए इसी कैमरे के सामने मैं ऑन रिकॉर्ड बताता हूँ हमारे बच्चों की कौम की ज़हानत क्या है।
تو بچوں اسلام کیا ہے؟ اسلام ہے قانون، اسلام ہے نظام، اسلام ہے آئین، اسلام ہے دستور، اسلام ہے مینیفیسٹو، اسلام ہے طور، اسلام ہے طریقہ، اسلام ہے سلیقہ، اسلام ہے شعور، اسلام ہے ضابطہ، اسلام ہے رابطہ۔ کیسے اٹھا جائے، کیسے بیٹھا جائے، کہاں اٹھا جائے، کہاں بیٹھا جائے۔ فرش مجلس بچھے بیٹھ جاؤ، علم اٹھے کھڑے ہو جاؤ، کہاں بیٹھنا ہے، کہاں کھڑا ہونا ہے، آئے ہے کس کو سلام کرنا ہے، کس کو نہیں کرنا ہے، کس کے سلام کا جواب دینا ہے، کس کے سلام کا جواب نہیں دینا ہے، کیا کھانا ہے، کیا نہیں کھانا ہے، کیا پینا ہے، کیا نہیں پہننا ہے، کیا پہنا جائے، کیا اوڑھا جائے، کیا لکھا جائے، کیا پڑھا جائے، کیسے سویا جائے، کیسے جاگا جائے، ماں باپ کا احترام کیا ہے، بیٹے کی تربیت کیا ہے، چچا بھتیجے کا رشتہ کیا ہے، ماموں بھانجے کا رشتہ کیا ہے، ماں بیٹی کا رشتہ کیا ہے، چچا بھتیجے کا رشتہ کیا ہے، پھوپھی بھتیجے کا رشتہ کیا ہے، سلیقہ، شعور، دوستی، احباب، صلہ رحم، ارے سب کچھ۔ یہ سارا قانون ہے، یہ سارا نظام زندگی ہے۔ زندگی کیسے جی جائے، کیسے رہا جائے، کیسے سویا جائے، کیسے جاگا جائے، کیسے کھایا جائے، کیسے پیا جائے، یہ سارے طریقے کا نام ہے اسلام۔ اسلام قانون ہے، اسلام لا ہے، اسلام آئین ہے، اسلام دستور ہے، اسلام مینیفیسٹو ہے۔ اگر آپ لوگ نہیں بولیں گے تو صرف دو لفظ پڑھنے مگر صبح تک یہی بتاؤں گا اسلام کیا ہے، اسلام کیا نہیں ہے۔ اگر آپ نہیں بولے تو یہی چلے گا حتی مطلع الفجر، اور اگر بول دیے تو میں سمجھ لوں گا کہ سمجھ گئے۔ حالانکہ وہ لوگ بہت سمجھدار ہیں جو سمجھانے سے سمجھ جائیں، وہ لوگ ان سے زیادہ سمجھدار ہیں جو بغیر سمجھائے سمجھ جائیں، وہ لوگ ان سے زیادہ سمجھدار ہیں جو پہلے سے سمجھے ہوئے ہوں۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ تو آپ لوگ پہلے سے زیادہ سمجھے ہوئے ہیں، پہلے سے سمجھے ہوئے ہیں۔ اسلام قانون ہے، اسلام نظام ہے، اسلام آئین ہے، اسلام دستور ہے، اسلام مینیفیسٹو ہے، اسلام شعور ہے، اسلام طریقہ ہے، اسلام قانون ہے، اسلام قاعدہ ہے، اسلام کلیہ ہے۔ اور قاعدہ اور قانون کے لیے چار ہستیاں ہونی چاہیے بچوں۔ چار ذاتوں کے بغیر کوئی قانون نہیں آتا، قانون کی کوئی بھی کتاب چار ہستیوں کے بغیر نہیں آتی۔ نمبر ایک بھیجنے والا، یاد رہے گا بچوں۔ نمبر دو لانے والا، نمبر تین پہنچانے والا، نمبر چار مشکل پڑے تو بچانے والا۔ دس منٹ میں فضائل مکمل کر دوں گا، اس کے بعد تھوڑے سے مسائل، بہت زیادہ لمبی مجلس مجھے نہیں پڑھنی ہے۔ قانون کے لیے چار ہستیاں ہونی چاہیے، نمبر ایک بھیجنے والا، نمبر دو لانے والا، نمبر تین پہنچانے والا، نمبر چار بچانے والا۔ دیکھیے بچے بول رہے ہیں نمبر چار بچانے والا۔ اب آپ بتائیے اسلام میں یہ چار ہستیاں بتا دوں؟ چار ہستیوں کے بغیر اسلام نہیں آ سکتا۔ بھیجنے والا اللہ، لانے والا محمد، پہنچانے والا علی، بچانے والا حسین۔ ہو تو گئی بات، پوری تو ہو گئی، کوئی نئی بات میں نے پڑھی؟ صلوات بھیجیے محمد والے محمد۔ پہلے سے جان دیکھیے یہ بچے سمجھ گئے نا۔ اور اگر ایک بچے کو یہ جو کورے کاغذ پہ لکھ گیا، اگر یہ دو لفظ لکھ گئے تو میری مجلس میری زندگی کے لیے کامیاب، میرے لیے سرمایہ حیات، آخرت کے لیے ذریعہ نجات۔ ایک بچہ اگر یہاں سے سیکھ گیا یہ بات، چار ہستیوں کے بغیر دین نہیں آتا، نمبر ایک بھیجنے والا، نمبر دو، نمبر تین، نمبر چار۔ دیکھو یہ طریقہ ہوتا ہے، آپ پڑھیں گے 50% میموری میں آئے گا، ان سے ریپیٹ کروا دیں گے ریویژن 50% ہو جائے اور آ جائے گا، باقی زندگی کے تجربوں کے ساتھ بڑھ جائے۔ صلوات ہوگی محمد والے محمد۔ دس از میتھڈ آف ٹیچنگ یونیورسٹی آف کربلا۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ مگر بچوں جب تم یہاں گھر سے جاؤ گے تو تمہاری اماں پوچھیں گے کہ مولانا صاحب نے کیا پڑھا، تو کہو گے کہ چار انہوں نے ہستیاں پڑھی تھی، اس میں سے ایک اللہ ہو گیا، باقی تین، ایک رسول، ایک علی اور ایک حسین۔ تو تمہاری والدہ گرامی پوچھیں گے کہ مولانا نے صرف مردوں مردوں کے نام لیے، عورتوں کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں، تب کیا ہوگا؟ تب تو مولانا صاحب بہت برے بنیں گے۔ اس لیے بچوں تم کو بتا دوں، کہنا مولانا صاحب نے ڈھائی تین منٹ رکنے کے بعد میں کہا نہیں، خالی مردوں سے نہ اسلام آ سکتا ہے، نہ پہنچ سکتا ہے، نہ بچ سکتا ہے۔
خالی مردوں کے خالی مردوں کے ذریعے سے نہ اسلام آیا نہ اسلام پہنچا نہ مشکل وقت میں بچا. تم کہنا مولانا صاحب نے بتایا کہ اسلام لانے میں بھی ایک عورت شامل ہے, اسلام پہنچانے میں بھی ایک عورت شامل ہے, اسلام بچانے میں بھی ایک عورت شامل ہے. اسلام لانے میں جو عورت محمد مصطفیٰ کے ساتھ شریک ہے اس کا نام ہے خدیجۃ الکبریٰ. اسلام کو پہنچانے میں جو بی بی مولا کائنات کے ساتھ ہے ان کا نام ہے صدیقہ کبریٰ حضرت فاطمہ زہرہ. اسلام بچانے میں جو عورت شامل ہے اس کا نام ہے زینب کبریٰ. ارے کوئی ضروری ہے بچے ہی صلوات بھیجیں؟ اب بات تو مکمل ہو ہی گئی نا. اسلام لانے میں بھی ایک مرد ایک عورت, اسلام پہنچانے میں ایک مرد ایک عورت, اسلام کو بچانے میں ایک مرد ایک عورت. بات سمجھ میں آ گئی نا, ایک دم واضح نا. اچھا یہ سب کہیں باہر کے ہیں؟ سب ابو طالب کے گھر کے ہیں. صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. محمد ابو طالب کا بھتیجا, علی ابو طالب کا بیٹا, حسین ابو طالب کا پوتا, خدیجہ ابو طالب کی بہو. دیکھیے میں وہی پڑھ رہا ہوں نا, آدھا ہے اس میں سے. صلوات بھیجے محمد والے محمد. پڑھتے ہیں آپ, وضاحت مجھے کرنی پڑتی ہے, یہی بڑی مصیبت ہوتی ہے صاحب. ہاں عجیب و غریب ہے صاحب. میں اس کے بعد میں سمجھاؤں آپ, یہ دیکھیے یہ عجیب و غریب مرحلہ ہے صاحب. اور یہ پڑھ کے نکل جاتے ہیں, ہم کو رکنا پڑتا ہے. رکیے آپ نے کیا پڑھا یہ تو سمجھتے جائیے. آپ دیکھ رہے ہیں شاعر کا کام ہے پڑھ دینا, اور جو ذاکر ہے اس کا کام ہے مضمون کو پھیلانا. اب یہ چار ہستیاں ہو گئیں بچوں. اب ایک بات یاد رکھنا, دیکھو کیا بات سمجھ میں آئی کہ دین اور اسلام کے لیے ایک ہستی بھیجنے والی, ایک ہستی لانے والی, ایک ہستی پہنچانے والی, ایک ہستی بچانے والی. دو چیزیں ہو گئیں. اب جب لانے والا لایا تو پہنچانے والے کو بلایا, دعوت کھلائی, بکروں کی رانے, مرغوں کی چاپیں, مرغ مسلم, ملا مسلم, سب وہاں پہ جمع ہو گئے. دعوت ہوا سب ہوئی صاحب. اب شان دیکھیے قسم خدا کی, حضرت ابو طالب نے کہا میرے لال اب تیسرا دن ہے, آج کسی کو جانے نہیں دوں گا, جان سے ماروں گا نہیں زندہ چھوڑوں گا نہیں اگر کوئی یہاں سے جانے کی کوشش کرے گا. ہاں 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 تیور ہے یہ. حضرت ابو طالب نے کہا پہلے دن نکل لیے, دوسرے دن سرک لیے, اب تیسرا دن ہے, آج دعوت کھا کے جانے, آج میرے لال کی بات سننی ہوگی, آج میرے بھتیجے کی بات سننی ہوگی. رسول اللہ اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے آج میں اپنا دین تمہارے سامنے پہنچا رہا ہوں, میرے پاس آیت آئی ہے, جبریل آیا, آج حکم ہوا ہے کہ آج مجھے اسلام پہنچانا ہے. کہو اللہ ایک ہے, محمد اس کا رسول ہے, قرآن کتاب ہے, کعبہ قبلہ ہے, کون ہے جو میرا ناصر ہے؟ جو میرا ناصر ہے وہی میرا جانشین ہے. یاد رہے گا پانچ جملے ہیں بچوں, یاد رہے گا. آج سے اللہ ایک ہے, قرآن اس کی کتاب ہے, کعبہ اس کا قبلہ ہے, محمد اس کا رسول ہے, جو میری بات مان لے وہ میرا جانشین ہے. پورا مکہ ٹھیک ٹھاک تھا, کہتا تھا آپ سے بڑا امین کوئی نہیں, آپ سے بڑا صادق کوئی نہیں, آپ سے بڑا سچا کوئی نہیں, آپ سے بڑا کریم کوئی نہیں, آپ سے بڑا باقردار کوئی نہیں, آپ سے زیادہ رحیم کوئی نہیں, آپ سے زیادہ مہمان نواز کوئی نہیں, آپ سے زیادہ کھلانے والا کوئی نہیں, آپ سے زیادہ پلانے والا کوئی نہیں, آپ سے زیادہ دروازہ دار کوئی نہیں. سب مانتے تھے مگر جیسے ہی کہا اللہ ایک ہے وہیں سے ساری عداوت سارا بکس سب شروع ہو گیا. کہا اللہ ایک ہے, کہتے تھے ابھی تک میرا نبی کہتا تھا پہاڑوں کے پیچھے جنگل, پہاڑوں کے پیچھے لشکر ہے, مان لیں گے, بے شک دیکھا نہیں مگر مان لیں گے, اگر نہ نظر آئے کہ آنکھوں کو پھوڑ لیں گے مگر آپ کو جھوٹا نہیں کہیں گے, یہی تو کہتے تھے. مگر جیسے ہی کہا اللہ ایک, کہا نہیں. ابو سفیان نے کھڑے ہو کے سب سے پہلے کہا نہیں, میں اس کا رسول, ابو لہب اٹھا نہیں, قرآن اس کی کتاب, ابو جہل نے کہا نہیں, کعبہ اس کا قبلہ, چھوٹے بڑے کئی ابو تھے سب نے کہا نہیں. ہر سوال پہ ایک ابو. دیکھیے میں کہہ رہا تھا بہت اچھا ہے وہ انسان جو سمجھائے سے سمجھے اس سے زیادہ, جو بغیر سمجھائے سمجھ جائے اس سے زیادہ پہلے سے سمجھاؤ, لیکن آپ لوگ تو جو میں کہتا ہوں اس سے زیادہ سمجھنے والے ہیں. میں وہ تھوڑی کہہ رہا ہوں جو آپ سمجھ رہے ہیں. صلوات بھیجے محمد والے محمد. اتنا سمجھدار مجمع.
میں نے ابو سفیان کہا، میں نے ابو جہل کہا، میں نے ابو لہب کہا، اور آپ اس کے بعد میں ڈیش ڈیش کیش کیش تیش تیش اس میں سب چیزیں جوڑنے لگے۔ اب میں کیا کروں؟ آپ لوگ اب زیادہ سمجھ رہے ہیں، میں کیا کروں اس میں؟ تو جتنے ابو تھے سب نے کہا نہیں، مکے نے کہا نہیں، مدینے کہا نہیں، دیکھیے قریش نے کہا نہیں۔ عجیب و غریب بات ہے، میرا نبی کہہ رہا ہے اللہ ایک، سب کہہ رہے ہیں نہیں۔ یہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں، دعوت ذوالعشیرہ پڑھ رہا ہوں۔ میرے نبی نے کہا میں اس کا رسول، سب نے کہا نہیں۔ کعبہ اس کا قبلہ، نہیں۔ قرآن اس کی کتاب، نہیں۔ جب زیادہ نہیں نہیں ہو گئی نا، تو ابو طالب کی آغوش سے ایک 10 سال کا بچہ محمد کے قد و قامت کے لے کے برابر سے نکلا۔ 10 سال کا بچہ تھا مگر آنکھیں بتا رہی تھی عین اللہ ہے، چہرہ بتا رہا تھا وجہ اللہ ہے، ہاتھ بتا رہے تھے لسان اللہ ہے، ارے نفس کا وقار بتا رہا تھا نفس اللہ ہے، چہرے کی وجاہت بتا رہی تھی علی ولی اللہ ہے۔ سب کہہ رہے تھے نو نو نو، نہیں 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 نہیں، اللہ ایک نہیں، قرآن اس کی کتاب نہیں، کعبہ اس کا قبلہ نہیں، محمد اس کا رسول نہیں۔ سب نہیں نہیں کرنے لگے تو ایک 10 سال کا بچہ ایک گوشے سے اٹھا، قریب آ کے کہنے لگا ان سب کو بکنے دیجئے، سب بکواس کرتے ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یا رسول اللہ فرمائیے کہ اللہ ایک ہے، یس، قرآن اس کی کتاب ہے، ہاں، کعبہ اس کا قبلہ ہے، ہاں، محمد اس کا رسول ہے، ہاں۔ میرے نبی نے کہا تم ہی میرے جانشین والی بیٹھ گئے، ہاں۔ ارے میرا سمجھدار مجھے سمجھے آپ، اللہ ایک ہے، علی نے اٹھ کے کہا ایک، ہاں، کعبہ قبلہ ہے، علی نے کھڑے ہو کے کہا ہاں، محمد رسول ہے، علی نے اٹھ کے کہا ہاں، تو میرے جانشین علی بیٹھ گئے، ہاں۔ سمجھے آپ، جب جانشین کا علی بیٹھ گئے یعنی سمجھا دیا کہ ہم نشین اور ہوتے ہیں، جانشین اور ہوتے ہیں۔ تم ہی میرے جانشین ہو، ہاں۔ سمجھے آپ، پورا مکہ نہیں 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 کہہ رہا، اللہ ایک ہے نہیں، قرآن کتاب ہے نہیں، کعبہ قبلہ ہے نہیں، محمد رسول ہے نہیں۔ سب کی نہیں نہیں کی جب گونج زیادہ ہو گئی ضرورت سے زیادہ، تو اس نہیں نہیں کی چٹان کو ایک ہاں نے توڑا، ابو طالب کے بیٹے نے اس نہیں نہیں کی چٹان کو ہاں کی کرنوں سے توڑا۔ کیا ریز دی قسم خدا کی، ان کو نہیں نہیں کہنے دیجئے، میری ایک ہاں کافی ہے، قرآن نے کہا علی تمہاری ہاں کافی ہے، قرآن نے کہا، قرآن نے کہا تمہاری ہاں کافی ہے، بس تمہاری ہاں کافی ہے، قرآن نے اتنا اطمینان کیا تمہاری ہاں کافی ہے۔ یہ قرآن پڑھ رہا ہوں، زیادہ اگر آپ سمجھنے میں دیر کریں گے تو آیتیں پڑھوں گا، پھر بن جاؤں گا، پھر حوالہ بتاؤں گا۔ یہ علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں، قرآن نے کہا علی تمہاری ہاں محمد کی رسالت کے لیے، میری توحید کے لیے کافی، بس تمہاری ہاں بہت، ایک ہاں چاہیے، 1000 ہاں نہیں چاہیے۔ سمجھے آپ، اللہ صرف علی کی ہاں کہنے سے اللہ ہے، مسلمانوں کے ہاں کہنے سے نہیں ہے۔ اب دیکھیں، یہ قرآن میں پڑھ رہا ہوں، قرآن میں پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے، یہ قرآن ہے کہ مجھے سب کی ہاں نہیں چاہیے۔ مسلمان غرور میں نہ کریں کہ ہم اگر سجدہ کریں گے تو اللہ مانا جائے گا، ہم اگر اشہد اللہ الہ الا اللہ، خبردار، علی نے ہاں کہہ دی، بس ختم۔ علی نے ہاں کہہ دی، اللہ ہو گیا، محمد رسول ہو گئے، کعبہ قبلہ ہو گیا، قرآن کتاب ہو گئی۔ سمجھے آپ، ایک ہاں۔ ذوالعشیرہ میں سب نہیں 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 کہہ رہے تھے، ابو طالب کا بیٹا کہہ رہا تھا ہاں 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 ہاں، ہاں۔ جیسے ہی ہاں کہا سب آئیں بائیں شائیں کائیں کائیں دائیں بائیں سب نکل گئے۔ اب کیا ہوا؟ اب تو صاحب ہمارے لات کا کیا ہوگا، منات کا کیا ہوگا، عزا کا کیا ہوگا، حبل کا کیا ہوگا، 365 بتوں کا کیا ہوگا، ان کا تو جنازہ نکل گیا، ارمانوں کی میتیں لیے ہوئے اپنے گھروں کے قبرستانوں میں لوگ واپس گئے، بنو امیہ کی گلیوں میں لگے ہوئے بنو امیہ کے نجس خیموں کی تنابیں ٹوٹ گئی، وہ وہیں دفن ہو گئے۔
بلاتے ہوئے کیڑے سل بٹے کے نیچے بچھو بن کے ڈنگ مارنے کی اگلی تیاری کرنے لگے, نئے نئے زہر اور سپولیے تیار ہونے لگے. اب کیا ہو, مگر ماحول کو وہاں تک لانے میں لگ گئے 63 سال. 63 ایئرس میں ان کے ارمانوں کا زہر باہر نکل پایا. ٹائم لگا, دشمن جب سامنے مقابلہ نہیں کر پاتا تو اندر سے دوست بن کے آستین میں بیٹھ جاتا ہے. کلائیوں کا خون چوس کے کلائی کو کمزور کرتا ہے اور اپنا نیا زہر تیار کرتا ہے. فتح مکہ والی رات بوڑھا سنم پرست آستین کا بچھو بن کے اللہ, ارے تو زلشیا میں کیوں نہیں پڑھ لیا تھا, ارے میں کیا کہہ رہا, یہی پڑھنا تھا, یہی پڑھنا تھا. میں گواہی دیتا ہوں اللہ ایک ہے. ارے بڈھے یہی پڑھنا تھا ذوالحجہ میں, فتح مکہ تک کیوں پڑھنے کی دیری ہوئی؟ اس کا مطلب دل سے نہیں پڑھ رہے تھے, مصلحت سے پڑھ رہے تھے. اب کوئی داؤں بچا نہیں, کوئی چارہ بچا نہیں, لاؤ اسی چارے کا گھوٹالا چالو کیا جائے. کونی مار مار کے کیا حکومت تیار کر لی, کیا مجموعہ ہو گیا, سب مسلمان ہو گئے. اب تو آخر میں ہمارے ہی جنازے کی تیاری ہے. قل لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, کلمہ پڑھ لیا. مگر اگلی تیاریاں ہونے لگی ہیں. 81 جنگوں میں آستین کا سانپ نکل کے آیا. حمزہ کا جگر چبایا گیا, ہڈیوں کے ہار پہنائے گئے, مگر کربلا وہ حقیقت بنی جو کسی ہندہ سے چبائی نہ گئی. اب کیا کیا جائے, مسلمان ہونے کے بعد میں 63 سال میں 2 جنریشن پاس ہو جائے گی. میں کیوں کہہ رہا ہوں بچوں آؤ بچوں آؤ بچوں آؤ, ان کی تو اپنی زندگی گزر گئی, اگلے 50 برس ان کو دیکھنے ہیں, ان کو دیکھنے ہیں. 50 سال نکل گئے. اب 50 سال کے بعد میں ٹھیک ہے وہی قرآن ہے, مگر تھوڑا سا تبدیل کر دیا جائے, دنوں کے نام بدل دیے جائیں, سنیچر کو بدھ, بدھ کو سنیچر, یہ سب معاملہ کر لیا جائے, جمعے کو بدھ, بدھ کو جمعہ, ہے نا. تو اب وہ نماز جمعہ بدھ کو ہو گئی, پہلا کھیل, پہلی ملاوٹ, سمجھا. اس کے بعد حرام کو حلال, حلال کو حرام, اور یہ اور وہ, اور اس کے بعد میں ماں بدولت بنفس نفیس امیر المومنین, اور اس کے بعد میں آج بغدادی نے اگر خلافت کا دعویٰ کیا تو پورا ندوہ بیعت کر رہا ہے. اس زمانے کا بغدادی کیسا رہا ہوگا؟ کہ سمجھ گئے آپ, میں نے وہ نہیں کہا جو آپ سمجھے, یہی تو سمجھانا تھا. صلوات بھیجے محمد والے. داعش کی شکل میں جو خلافت کا اعلان کر رہا ہے, چہرہ ہی تو نیا ہے, نام تو بہت پرانا ہے. تب کے سعودی سے آیا تھا, اب کے یہودی سے آیا ہے. آپ یہ دیکھیے قبیلہ خالی بدلا ہے. آپ دیکھیے, اب میں ان قبیلوں میں جانے کا, دو ہی لفظ پڑھنا ہے, چاہے آدھا گھنٹہ پڑھوں چاہے 35 منٹ ہو گئے, صرف 2 لفظ پڑھنا ہے بچوں, صرف 2 لفظ پڑھنا ہے. ابھی 1 لفظ پڑھا ہے, 35 منٹ میں 1 لفظ پڑھا ہے, تو اگلا لفظ سلوات بھیجیے. نہیں ڈرا نہیں رہا ہوں, مجلس پڑھ رہا ہوں, دھمکی تھوڑی دے رہا ہوں بچوں, بالکل نہ گھبرانا. دیکھیے بچے کیسے جاگ رہے ہیں, میرے قوم کے مستقبل کی طرح, اور کے مقدر کی طرح جاگ رہے ہیں یہ بچے ہیں, قسم خدا کی. آپ یہ دیکھیے, اور یہی پیغام ہونا چاہیے شاداب بھائی, دیکھیں بچہ بچہ سمجھ میں آ جائے. اور ابھی دیکھیے میں آدھا گھنٹہ جب ہو جائے گا اپنے جملوں کو پھر ریپیٹ کر کے ان سے پوچھوا لوں گا, اور اس کے بعد میں ان کے حافظے کی قسم گراف ایجنسی کا کیمرہ کھائے گا. یہ میری قوم کے بچے ہیں, ادھر ادھر کے بچے نہیں ہیں. ابھی میں ان کو دیکھیے, ابھی بچوں کو ابھی یاد رکھنا میں جو پڑھ رہا ہوں, اور اس کے بعد میں بتاتا ہوں کہ ہمارے بچے مجلس کو یاد کیسے رکھتے ہیں. ابھی میں نے 1 لفظ اپنی مجلس کا پڑھا, 35 منٹ میں میں نے 1 لفظ پڑھا کہ جب پورا مکہ نہیں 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 کر رہا تھا, تو ابو طالب کا بیٹا اٹھا, ہاں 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 ہاں, قرآن نے کہا تیری ہاں میرے لیے کافی, اللہ نے کہا بس علی, ایک ہاں سے اسلام ثابت, توحید ثابت, قرآن ثابت, ایک ہاں چاہیے, ایک ہاں چاہیے. 63 برس نکل گئے ارمانوں کا جنازہ نکلتے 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 نکلتے, جمعے کو بدھ بنانے میں 63 سال لگے.
حرام کو حلال بنانے میں سب ہو گئے صاحب. پھر ایک بار سمجھے آپ, 63 نہیں تو 61 آپ مان لیجیے, 61 62 اتنے سال لگ گئے صاحب. اب جو واپس سائیکل وہاں تک گھوم کے آئی تو ایک دن وہ جو آپ کے ادھر تھا وہ ادھر آ گیا, لکیر کے ادھر تھا نا ابو سفیان, تو اس کا ساتواں آٹھواں پوتا اس سے زیادہ بدسورت, سمجھے آپ. لوگ کہتے ہیں کہ صاحب ایک ہی تھا اور وہ تلوار لے کے, یہ جھگڑا ہوا یہ جو جھگڑا ہوا, ایسے کہاں سے بلڈ ہو جائے گا؟ ڈی این اے کا مطلب سمجھتے ہیں؟ اگر آٹھویں نویں دادا میں بھی کوئی کوالٹی ہے تو پھر پوتے میں آ جائے گی, نانا میں ہے تو نواسے میں آ جائے گی. یہ کیسے جڑ ہوئے بچے تھے؟ بنو ہاشم میں ایک بھی بزدل نہیں اور بنو میاں میں ایک بھی بہادر نہیں. پورے بنو ہاشم میں ایک بھی بدسورت نہیں اور پورے بنو امیہ میں ایک بھی قبول صورت نہیں. ہائے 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 ہائے, بنو ہاشم میں جتنے ہیں وہ سب چاند اور بنو امیہ میں جتنے ہیں سب داغدار. بڑے خوبصورت بھوت, جتنے بھوت ہیں سب بنو امیہ میں, جتنے چاند ہیں سب بنو ہاشم میں. یہ کیسا ڈی این اے ہے؟ پورے بنو ہاشم میں ایک بھی جھوٹا نہیں, پورے بنو امیہ میں ایک بھی سچا نہیں, پورے بنو ہاشم میں ایک بھی ایسا نہیں جو زہر وہر دے, سیدھے تلوار چلاتا ہے, اور پورے بنو امیہ میں ایک بھی ایسا نہیں جو تلوار چلا سکے چپکے سے زہر دلاتا ہے, خود نہیں اپنی بیٹیوں سے. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں, صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. تو ان کو 63 سال لگا, اور اس کے لیے معلوم ہے رات کو زہر دیتے تھے اور دن میں نماز میت بھی پڑھاتے تھے. یہ سب یہ عجیب و غریب لوگ ہیں بھائی, یہ سب تاریخ میں آپ کے سامنے پڑھا رہا ہوں. تو پھر وہ 60 62 سال جو بھی لگ گئے, 60 62 سال 55 60 جو بھی کہہ لیجئے صاحب, ایک پورا دو جنریشن جب ختم ہو گئی, تب پھر وہ جو مکروہ ابو سفیان کا جو اب پوتا ہوتا, کیسے کہیں اس کو جو بھی کہیے, کچھ رشتے وشتے ہوتے ہیں تب پوتا ہوتا ہے سب. ہاں یہ چندے کے پوتے تھا وہ, ایک یزید نام تھا, ایک عجیب کوئی کہیں سے گولا اولا کے گرا تھا کسی برسات ورسات میں, کوئی میں سونا کی گود میں کوئی دے گیا تھا, وہ بھی کسی بچھو کی وجہ سے وہ اچھل گیا تھا, آپ سمجھتے ہیں یہ سب. تو وہ صاحب دے گیا اور اس نے کہا, اب دیکھیں رات کی مجلس ہے تو اب یہ تو کرنا پڑے گا مجھے تھوڑا سا, تو کہا کہ صاحب ماں بدولت خلیفۃ المسلمین ہے, شکل سے کارٹون بھی نہ کہا جائے, اب کہہ رہا ہے خلیفۃ المسلمین ہے. مولا نے یوں تھوڑی کہا تھا, خلافت کی قبا مسک مسک گئی ہے, کارٹون لگ رہے ہو, آتی نہیں ہے مگر پہنے ہوئے ہو. خلیفۃ المسلمین ہوں, اب کے جتنے ابو تو سب نے کہا ہاں یس, 350 فتوے آپ خلیفۃ المسلمین ہیں, ہاں یزید امیر المومنین ہے, نخلے کفر کو نواشا, ہاں آج سے حرام حلال ہے, ہاں آج سے رشتے پامال ہو جائیں گے, ہاں آج سے جمعہ برابر بدھ, یس آپ دیکھ رہے ہیں, آج سے صبح کی 2 برابر 4 بالکل ٹھیک, یس یس ہاں ہاں ہاں, یزید کہہ رہا ہے حرام حلال, مکہ کہہ رہا ہے ہاں, صبح کی 4 رکعت, مدینہ کہہ رہا ہے ہاں, کوئی رسول نہیں آیا پورا عرب کہہ رہا ہے ہاں, کوئی قرآن نہیں سب کہہ رہا ہے ہاں, میں ہی دین ہاں, میں ہی خلیفہ ہاں, میری بیعت واجب ہاں ہاں ہاں, پورا مکہ جب ہاں ہاں یزید کی ہاں میں ہاں ملانے لگا, پھر اسی انداز سے اب کے ابو طالب کا پوتا اپنی جگہ سے اٹھا, یزید تیری بیعت نہیں, تیرا دین سچا نہیں, قرآن بدل گیا نہیں, جمعہ کی نماز بدھ کو ہوگی نہیں. جب پورا مکہ نہیں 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 کہہ رہا تھا, ابو طالب کا بیٹا ہاں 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 کہہ رہا تھا, جب پورا عرب یزید کی ہاں میں ہاں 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 کہہ رہا تھا, ابو طالب کا بیٹا نہیں, ابو طالب کا پوتا نہیں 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 کہہ رہا تھا. اسلام دو لفظوں کا نام ہے,
باپ کی ہاں کا نام اسلام ہے، بیٹے کی نہیں۔ ذوالعشیرہ کے اقرار کا نام اسلام ہے، کربلا کے انکار کا نام اسلام ہے، علی کی یس کا نام اسلام ہے، حسین کی نو کا نام اسلام ہے۔ یاد رہے گا بیٹا، ہے نا؟ اب اسلام کے لیے دو لفظ ایک، چار لفظ ایک۔ دین کو لانے کے لیے کتنی ہستیوں کی ضرورت ہے؟ کیمرہ محفوظ، الرٹ، آن دا ریکارڈ۔ اسلام لانے کے لیے بچوں کتنی ہستیاں چاہیے؟ نمبر ایک، بھیجنے والا۔ نمبر دو، نمبر تین، نمبر چار، بھیجنے والا، لانے والا، پہنچانے والا، بچانے والا۔ ریکارڈ ہو گیا، سلوات بھیجے محمد والے محمد۔ بچوں کو سبق یاد ہو گیا۔ اسلام دو لفظوں کا نام ہے، پہلا لفظ ہاں، دوسرا لفظ ہاں کس کی، نہیں کس کی؟ سلوات۔ مجلس مکمل، 45 منٹ ہو گئے مجھے پڑھتے ہوئے، بس اب ختم کر دوں۔ لیکن یہ جو علی کی ہاں ہے، یہ صرف ایک علی کی ہاں نہیں ہے، علی کے گھر میں جتنے ہیں سب علی ہیں، جو آئیں گے قیامت تک وہ بھی علی ہیں۔ تو یہ ایک علی کی ہاں نہیں ہے، 12 علی کی ہاں ہے۔ اور یہ ایک حسین کا انکار نہیں ہے، حسین کے گھر میں سب حسین، 72 حسین کی نہیں ہے، 12 امام سب نہیں کہہ رہے ہیں۔ تو علی کی ہاں میں بھی علی کا پورا گھر شامل ہے، حسین کی نہیں میں حسین کا پورا گھر شامل ہے۔ یہ حسین انکار نہیں کر رہے ہیں، سجاد بھی انکار کر رہے ہیں، زینب بھی انکار کر رہے ہیں، اون محمد بھی انکار کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بھی انکار کر رہے ہیں۔ بلکہ ایک بات کہوں، 72 لاشیں امام حسین نے اٹھائے۔ زینب نے عاشور کے بعد کتنے لاشیں اٹھائے؟ شام غریباں سے لے کے 10 سفر تک کتنے لاشیں اٹھائے آپ کو پتا ہے؟ 84 بچے تھے جو کربلا سے چلے تھے، بچے کتنے؟ ایک محمد باقر گھر گئے ہیں، سکینہ بھی آخر میں شہید ہو گئی راستوں میں گر گر کے۔ یہ لاشیں کس نے اٹھائے؟ ہائے زینب، تیری غربت پہ ہمارا سلام۔ بس میں کتنی دیر آپ کے سامنے مجلس پڑھوں؟ آپ سب جانتے ہیں آج دو سفر ہیں، ایک سفر کو یہ قافلہ بازار شام میں داخل ہوا تھا، پہلی سفر تھی، منال نے بھی بتایا، ابن منظر نے بھی بتایا۔ ایسا سجا گیا تھا بازار جیسے کوئی عید آ رہی ہو، تہوار منایا جا رہا ہے۔ آلے رسول، آلے رسول کی تشہیر کے لیے، بے چادر پھرائے جانے کے لیے عید کی طرح تیاریاں ہو رہی تھیں۔ دکانوں میں چاروں طرف سے آئیں تاکہ ایک بیمار بے پردہ بیویاں چاروں طرف سے نظر آئیں۔ خود جناب زینب کا مرثیہ ہے، اماں جس وقت قافلہ گیا ہے تو بی بی زینب نے اپنے آپ کو اپنی ماں کی لحد پہ گرایا، گری ہیں، ایسے گری جیسے عباس دریا پہ بغیر ہاتھوں کے گرے۔ فرق یہ ہے کہ وہاں بازو بریدہ تھے، یہاں بازو بدھے ہوئے تھے مگر اب کھلے تھے۔ زینب کے ہاتھوں میں وہ سکت نہیں تھی، گری، اور گرنے کے بعد تعویذ قبر پکڑ کے ایک مرثیہ پڑھا تھا، اماں پچھتائے گی وہ مصیبت جو تیری بیٹی پہ نہیں ٹوٹی۔ اور پھر جملہ کہا تھا، اماں تیری بیٹی کے استقبال کے لیے شام والے دو حصوں میں بٹ گئے تھے، مرد اپنے ہاتھوں میں پتھر لے کے سڑک پہ اتر آئے تھے جو میرے بھائی کے سر پہ مار رہے تھے، عورتیں اپنے ہاتھوں میں صدقوں کی کھجوریں لے کے چھتوں پہ بیٹھ گئی تھی، کوٹھوں پہ بیٹھ گئی تھی جو تیری بیٹی پہ پھینکتی تھی، اور تیری بیٹی فریاد کر کر کے آواز بلند سے کہتی تھی، بآواز بلند کہتی تھی، شام والو ہم آل رسول ہیں، ہم سادات رسول ہیں، ہم پہ صدقہ حرام ہے۔ ارباب عزا، بازار شام آج کی تاریخ کی مناسبت سے، یہ جو
راستہ ہے سوق حمیدیہ، آپ سب جا چکے ہیں، بار بار جا چکے ہیں، وہی بازار شام تھا اور وہی کوئی ابھی تک تبدیلی بھی نہیں آتی، وہ ریپیئر بھی کرتے ہیں تو ویسا ہی رکھ دیتے ہیں، اس کا نام ہے سوق حمیدیہ، بازار شام۔ کتنی دیر کا راستہ ہے؟ کل زیادہ تھا 5 منٹ کا راستہ ہے، 5 منٹ زیادہ کا راستہ نہیں ہے۔ ابن منذر نے میرے چوتھے امام سے پوچھا، مولا یہ 5 منٹ کا راستہ آپ نے کتنی دیر میں طے کیا تھا؟ مولا نے کہا تھا کہ نماز صبح کی اذان ہو رہی تھی جب میں اس میں دربار میں، میں نے بازار میں پہلا قدم رکھا، جب دوسرے دروازے پہ گیا تو نماز مغرب ہو کا وقت ہوا، 12-14 گھنٹے لگ گئے۔ ارے بابی اعظم 12-14 گھنٹے لگ گئے۔ ابھی مرثیہ میں آپ دربار کا حال پڑھ رہے تھے نا، 72 گھنٹے اس کے بعد بیویاں باب سعادت پہ کھڑی رہی، 72 گھنٹے۔ آپ سوچیں گے کیسے اتنا وقت لگے گا، بتاؤں؟ وہ جو سامنے جو یزید کا محل ہے نا، اس کے اوپر اس نے مچان بنایا ہوا تھا، اس پہ اس کے جو درباری شاعر تھے وہ قصیدے پڑھتے تھے، اور اس کے بعد میں خدا لعنت کرے جیسے جس نے جو جس کا قاتل تھا، جیسے ہرملا ہے وہ حضرت علی اصغر کا سر ایک نیزے پہ لے کے اچھالتا ہوا آتا تھا، اور اس کے بعد میں جو ہے وہ مختل، اس کا نام تھا مختل، مختل اس شاعر کا نام تھا جس نے اس وقت قصیدہ پڑھا تھا، وہ یزید کو خوش کرنے کے لیے ایک پورا قصیدہ پڑھتا تھا 60-70 شعر کا، اور اس کے بعد میں حضرت علی اصغر کی مظلومی پہ لوگ جو ہے وہ قہقہے لگاتے تھے، اور اس کے بعد میں کچھ کھانے پینے کی چازیں آتی تھیں، پھر وہ شراب کا دور چلتا تھا، اور اس کے بعد میں لوگ پھر اپنی ضرورتوں سے جاتے تھے، پھر آتے تھے، اور پھر شادیانے بجتے تھے، پھر دوسرے شہید کا سر آتا تھا۔ لوگ کہتے ہیں ذاکرین بہت پڑھ دیتے ہیں، قسم خدا کی کچھ نہیں پڑھتے، اور جو کتابوں میں پڑھا ہے نا، ہم پڑھنا چاہیں تو پڑھنے سے پہلے مر جائیں، آپ سننے سے پہلے مر جائیں۔ اب آپ سوچئے کہ ایک شہید کے سر کے لیے اتنی تیاری ہوتی تھی، اور اس کے بعد میں تھوڑی دیر کے لیے وقفہ ہوتا تھا، لوگ جائیں بازاروں میں چلے جائیں اپنی ضرورتیں پوری کرائیں، اور اس کے بعد میں صاحب یہ ہو جائے وہ ہو جائے، اور لوٹ کے اب کے اس سے بڑا مجمع آتا تھا، اور اعلان ہوتا تھا کہ تھوڑی دیر کے بعد میں حسین ابن نمیر علی اکبر کا سر لے کے آئے گا، اور پھر دوسرا شاعر آتا تھا اور وہ یزید کی شان میں قصیدے پڑھتا تھا، اور شادیانے اور دف اور ناچنے گانے والے ادھر سے جاتے تھے ادھر سے آتے تھے، اور اہل بیت پہ قہقہے لگائے جاتے تھے، اور اس کے بعد میں علی اکبر کا سر نیزے پہ لایا جاتا تھا۔ اس طریقے سے ایک ایک سر آیا، 72 گھنٹے بیویاں کھڑی رہیں۔ آپ کتنی دیر شب داری کر رہے ہیں؟ آج آپ نے نوچندی کا جلوس بھی کیا، اس کے بعد ایک مجلس میں آئے دوسری مجلس۔ اس لیے میں یہ جملہ کہہ رہا ہوں، نوجوانوں لاکھ تم ماتم کر لو گے، رات بھر کھڑے رہو گے، مگر 72 گھنٹے زینب کی طرح کھڑا ہو بابے آتا۔ میرا مولا سجاد کہتا ہے کہ صرف مجھے 14 گھنٹے لگ گئے اس 5 منٹ کے راستے میں بازار میں۔ ابن منذر نے پوچھا، مولا مولا یہ جو بازار میں آپ گزرے تو اتنا وقت کیوں لگا؟ کہا، مجھے ہر بازار کے لیے زنجیر الگ قسم کے بنائے جاتے تھے، یہاں جو بازار کے لیے زنجیر بنایا گیا تھا اس کے 3 حلقے تھے، ایک اندر سے خاردار تھا جو میرے گلے میں کسا تھا کانٹوں سے، اس کے 2 چھوٹے چھوٹے سرے تھے، ان میں چھوٹے چھوٹے حلقے تھے، وہ بھی اندر سے خاردار تھے، کانٹے دار تھے، ایک سکینہ کے گلے میں بدھا تھا، ایک محمد باقر کے گلے میں، چھوٹے چھوٹے بچوں۔ سنو، کہا عابد بیمار نے، میرے مولا نے کہا کہ جب میں سر اٹھاتا تھا تو کبھی سکینہ کا گلا کس جاتا تھا، کبھی محمد باقر کا گلا۔ میں نے یہ پورا بازار کا راستہ نا ایسے طے کیا جیسے نمازی سجدے کے عالم میں چلتا ہے، کوہنیوں کے بھل، آہستہ آہستہ۔ اور اس کے بعد میں مولا سجاد فرماتے ہیں کہ اتنے پہ بھی مجھے چلنے دیا نہیں جاتا تھا، ہر 2-4 قدم کے بعد کوئی ملون آتا تھا، اور میرے کمر پہ جو لنگر بدھا ہوا ہوتا تھا نا، وہ جو لنگر اس میں جو زنجیر بدھی تھی اس پہ پیر رکھ دیتا تھا، اور میں ٹھوکر کھا کے ماتھے کے ساتھ بازار شام میں گر پڑتا تھا۔ کتنی مرتبہ میرا مولا سجاد گرا ہے مجھے اندازہ نہیں، مقتل نہیں بتاتے، مگر ارباب اعضا میں اتنا جانتا ہوں کہ مولا سجاد جب بازار شام سے اٹھے ہیں نا، پھر 40 سال زندہ رہے مگر کمر سے زندگی بھر اٹھا نہ گیا، کمر خمیدہ رہی ہے میرے مولا سجاد کی پوری زندگی، 40 سال مولا سجاد کی کمر خم رہی ہے، اور جب بھی کمر سے اٹھنے کی کوشش کرتے تھے پھر بیٹھ جاتے تھے، اور پھر کہتے تھے اشام اشام اشام۔ ارباب اعضا آپ تصور کریں گے، اچھا ایسے میں کیا عرض کروں آپ سے،
اگر آپ کے گھر کی خواتین آپ کے ساتھ میں ہوں اور بیویاں کسی پریشانی میں ہوں تو مرد کہتا ہے، بھتیجا کہتا ہے، بیٹا کہتا ہے، پھپھی اما گھبرانا نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، بس ختم ہے مجلس، نہ اور ماتم، اور میرے بھائی کاشف کے پاس اس حال کے نوحے بھی بہت ہیں، وہ انشاءاللہ آپ کو مصاحب کریں گے۔ میں کیا عرض کروں آپ کے سامنے، بیویاں اگر آپ کے ساتھ میں ہیں، مخدرات آپ کے ساتھ میں ہیں، تو آپ کہتے ہیں اما گھبرانا نہیں، پھپھی گھبرانا نہیں، خالہ گھبرانا نہیں، چچی گھبرانا نہیں، بھتیجا ساتھ میں ہے، بھانجا ساتھ میں ہے، بیٹا ساتھ میں ہے، میرا مولا سجاد اس بازار میں کم سے کم 72 مرتبہ ٹھوکر کھا کے گرا، ہر بار جناب زینب آ کے کہتے تھی بیٹا سجاد گھبرانا نہیں، تیری پھپھی تیرے ساتھ ہے، بازار میں تیرے ساتھ، دربار میں تیرے ساتھ، زندان میں تیرے ساتھ، ماتم نہ ہو سکتا۔